بسم اللہ الرحمن الرحیم بعض حفاظ کرام پورا سال داڑھی شریف منڈوا کر یا کٹوا کر اس کو حد شرع سے کم رکھتے ہیں لیکن جیسے ہی رمضان المبارک شریف قریب آتا ہے تو اس سے ایک دو ماہ پہلے وہ داڑی شریف بڑھانا شروع کر دیتے ہیں اور پوچھنے پر وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم رمضان المبارک میں نماز تراویح کی امامت کروائیں گے اس لیے داڑی شریف بڑھا رہے ہیں تو کیا ایسے حفاظ کرام کو نماز تراویح کے لیے امام بنانا جائز ہے یا نہیں ایسے ہی آج حفاظ کرام سے جب یہ پوچھا جائے تو وہ یہ کہتے ہیں کہ آج کے بعد ہم نے توبہ کر لی ہے آج کے بعد ہم داڑھی شریف نہیں کٹوائیں گے تو کیا ان کے اس کہنے کی وجہ سے ان کو امام بنانا نماز تراویح کے لیے رمضان المبارک میں یہ جائز ہوگا یا نہیں ناظرین کرام یہ ذہن میں رکھیں کہ ایک مٹھی داڑھی شریف رکھنا یہ واجب ہے اور ایک مٹھی سے کم کرنا یہ حرام ہے اور اسی طرح داڑھی شریف کٹوا کر یا خشخشی داڑھی رکھنا اور ایسے شخص کو جس نے داڑھی کٹوائی ہو یا اس نے خشخشی داڑھی رکھی ہو ایسے شخص کو نماز میں امام بنانا چاہے وہ نماز فرض ہو چاہے وہ نماز تراویح ہو اس کے پیچھے نماز پڑھنا یہ ناجائز اور گناہ ہے اور اس کے پیچھے اگر کسی شخص نے نماز پڑھ لی تو یہ نماز پڑھنا مکروح تحریمی اور واجب الاعادہ یعنی نماز کو دوبارہ پڑھنا پڑے گا اور اسی طرح اگر کوئی حافظ قرآن یہ کہے کہ میں نے داڑھی شریف رکھنے کی آج سے نیت کر لی ہے لیکن اس سے پہلے مشاہدہ یہ ہو کہ یہ حافظ صاحب جو ہیں وہ ہر سال ہی ایسے نیت کرتے ہیں اور کہتے ہیں میں نے داڑھی رکھ لی ہے لیکن بعض میں پھر وہ یہ کٹوا لیتے ہیں تو ایسے حافظ قرآن کو نماز میں نماز تراویح میں امام بنانا یہ بالکل بھی جائز نہیں ہے چونکہ یہ بات مشاہدے سے ثابت ہے کہ وہ داڑی شریف بعد میں پھر کٹوا لیتے ہیں اور اسی طرح اگر کوئی حافظ قرآن یہ کہے کہ میں نے آج کے بعد توبہ کر لی ہے تو یہ اس کے الفاظ بولنا کہ میں نے توبہ کر لی ہے یہ بات تو ٹھیک ہے لیکن فقہا یہ فرماتے ہیں کہ ہم اس حافظ کو بھی اس وقت تک امام نہیں بنائیں گے جب تک کہ اس کی ظاہری حالت قابل اطمینان نہ ہو جائے یعنی کیا مطلب کہ ہم دیکھیں گے کہ کیا یہ واقعی اپنی اس توبہ پر ایک دو سال یا تین سال واقعی توبہ پر یہ ثابت قدم رہتا ہے یا نہیں ہم فوراں ہی اس پر یہ حکم نہیں لگائیں گے کہ ٹھیک ہے تم نے توبہ کر لی ہے تو اس پہ احتیاط یہی ہے لہذا ایسا حافظ قرآن جو پورا سال داڑھی شریف کٹواتا ہو صرف رمضان شریف میں یا اس سے پہلے ایک دو ماہ رکھ لے اس کے پیچھے نماز ترابی پڑھنا کرام یہ فرماتے ہیں ناجائز ہے مکروح تحریمی ہے اور واجب الاعادہ ہے اس لیے کہ صحیح بخاری شریف کے اندر موجود ہے حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ آپ بیان فرماتے ہیں انین بن عمر آنین نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم قال خالف المشرکین وفر وسلم و الشوارب حضرت ابن عمر فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مشرقین کی مخالفت کرو وفر وفرالہ اور داڑھی بڑھاؤ وہ الشوارب اور مونچے پست کرو اس حدیث کی روشنی میں فقہا یہ فرماتے ہیں کہ داڑھی شریف کو بڑھانا یہ واجب ہے سرکار کی اس حدیث پاک سے یہ بات ثابت ہے اسی طرح داڑی شریف کے بارے میں امام کمال الدین ابن حمام علیہ الرحمہ فتح القدیر میں یہ فرماتے ہیں کہ داڑھی ایک مٹھی سے کم کروانا جیسا کہ بعض مغربی لوگ اور زنانہ وضع کے مرد کرتے ہیں اسے کسی نے بھی مبا نہیں قرار دیا یعنی داڑھی ایک مٹھی سے کم رکھنا یہ کسی کے نزدیک بھی جائز نہیں ہے لہٰذا ایک مٹھی داڑھی رکھنا فکہ کرام کی ان تصریحات کے پیش نظر واجب ہے جو کم رکھتا ہو اس کے پیچھے نماز واجب الاعادہ یعنی دوبارہ لوٹانا ضروری ہوگی اسی طرح سیدی علی حضرت مجدد دین و ملت اشاہ امام احمد رضا خان علیہ الرحمان ارشاد فرماتے ہیں رضویہ شریف کی جلد نمبر تیس صفحہ نمبر نائنٹی ایٹ پہ موجود ہے آپ فرماتے ہیں کہ داڑی کتروا کر ایک مشت سے کم رکھنا یہ حرام ہے یعنی کم رکھنا یہ حرام قرار دیا فقہ کرام نے اسی طرح ایک دوسرے مقام پر فتح رضویہ شریف جلد نمبر چھے صفحہ نمبر چھے سو تین پر یہ ارشاد فرماتے ہیں کہ ایک مٹھی سے کم داڑھی والے کے پیچھے نماز مکروح تحریمی واجب الاعادہ ہے یعنی ایک مٹھی سے کم رکھنے والا جو داڑھی شریف ہے اس شخص کے پیچھے نماز پڑھنا یہ مکروح تحریمی اور واجب الاعادہ ہے اور اسی طرح سگری اعلی حضرت امام اہل سنت فاسق کی توبہ کے قبول کرنے کے بارے میں بیان کرتے ہوئے آپ فرماتے ہیں رضویہ شریف جلد پانچ پر موجود ہے آپ فرماتے ہیں کہ اللہ عز و جل اپنے بندوں کی توبہ قبول فرماتا ہے اور گناہ بخشتا ہے وَهُوَ الَّذِي يَقْبَلُ عباد عَنْ عِبَادِهِ یا عَنِ ان اور وہی اپنے بندوں کی توبہ قبول کرتا ہے اور گناہ معاف فرماتا ہے اور جو لوگ توبہ نہیں مانتے گناہگار ہیں ہاں اگر اس کی حالت تجربہ سے قابل اطمینان نہ ہو اور یہ کہیں کہ تو نے توبہ کی اللہ توبہ قبول کرے ہم تجھے امام اس وقت بنائیں گے جب تیری صلاح حال ظاہر ہو تو یہ بجا ہے یعنی امام احل سنت کا فرمانے کا مطلب یہ ہے کہ اگر کوئی شخص توبہ کر کے یہ کہے کہ میں آج کے بعد داڑھی نہیں کٹواؤں گا نہیں کترواؤں گا مجھے امام بنایا جائے تو فرماتے ہیں اسے کہیں کہ آپ نے توبہ کی ہے بڑی اچھی بات ہے لیکن ہم تجھے امام اس وقت بنائیں گے جب تمہارے اوپر اس توبہ کا کوئی اثر ظاہر ہو رہا ہوگا جب پتا چلے گا کہ ایک دو سال اس بندے نے داڑی شریف نہیں کٹوائی پھر ہم تجھے امام بنائیں گے لہٰذا آپ فرماتے ہیں کہ یہ بجا ہے یعنی سب سے عالی اور تقوی کے زیادہ قریب یہی ہے لہذا ہم اس کا انتظار کریں گے کہ یہ اپنی توبہ پر واقعی ہی برقرار رہتا ہے یا نہیں اسی طرح مفتی اعظم پاکستان گفتی وقار الدین رحمہ اللہ تعالی علیہ سے جب پوچھا گیا تو آپ وقار الفتاوہ جلد نمبر دو صفحہ نمبر دو سو تئیس پہ فرماتے ہیں کہ بعض حفاظ کرام رمضان المبارک میں ترابی پڑھانے کے لیے داڑی منڈوانا چھوڑ دیتے ہیں تاکہ ترابی پڑھا سکیں تو کیا ان کا یہ عمل درست ہے تو اس کے جواب میں آپ نے رشاد فرمایا کہ مذہب صحیح پر ایک مشت داڑھی رکھنا واجب ہے منڈوانے والا یا کاٹ کر حد شریح سے کم کرنے والا فاسق ہے اور فاسق کی امامت مکرو اور اس کو امام بنانا گناہ ہے اور اس کے پیچھے جو نمازیں پڑھی جائیں گی ان کو دوبارہ پڑھنا واجب ہے فرض اور تراویح سب کا ایک ہی حکم ہے اور آگے مزید یہ فرماتے ہیں کہ جو حفاظ ایسا کرتے ہیں کہ رمضان میں داڑھی رکھتے ہیں اور رمضان کے بعد کٹوا دیتے ہیں وہ عوام اور شریعت کو دھوکہ دیتے ہیں اور شریعت کو دنیا کمانے کے لیے استعمال کرتے ہیں ان لوگوں کے قول و فیل کا اعتبار نہیں کیا جائے گا تو یہ ناظرین کرام ان فقہا کی تصریحات کی روشنی میں یہ بات بالکل واضح ہو جاتی ہے کہ ایسا حافظ قرآن جو پورا سال داڑھی شریف کٹواتا ہو لیکن رمضان و مبارک میں آ کے اس سے دو ماہ پہلے وہ داڑی شریف رکھ لے تو ایسے حافظ کو امام نہیں بنانا چاہیے اس کے پیچھے نماز ترابی پڑھنا یہ مکروح تحریمی اور واجب العادہ ہے اور یہاں پر میں ایک اور توجہ دلاتا جاؤں کہ آج کل ہماری اکثر مساجد جو ہیں ان میں یہ ایک بڑی ایک تکلیف دہ چیز جو ہے وہ قابل عمل ہو چکی ہے کہ آج پورا پورا سال جو ہیں وہ انتظامیہ مساجد کے صاحب زادگان وہ مسجد میں کبھی دکھائی نہیں دیتے لیکن جیسے ہی رمضان المبارک شریف کا مہینہ آتا ہے تو ان کے والدین چونکہ وہ مسجد کی انتظامیہ کے ساتھ اٹیچ ہوتے ہیں یا وہ خود انتظامیہ میں شامل ہوتے ہیں تو پھر وہ امام مسجد کو یہ مجبور کرتے ہیں کہ جی ہمارا بچہ جو ہے وہ اس دفعہ نماز تراویح وہ پڑھائے گا اس کی نہ داڑی شریف ہوتی ہے نہ اس کو کوئی اللہ بعض کو تو قرآن کریم بھی یاد نہیں ہوتا لیکن وہ صرف اور صرف اپنا اثر و رسوخ استعمال کر کے آئمۂ مساجد کو وہ تنگ کرنے کی نیت سے اپنے بچوں کو مسلح میں بٹھا دیتے ہیں تو یہاں پر یہ ذہن میں رکھیں ان سے بھی پوچھا جائے گا کہ اگر وہ آئمۂ کرام پر یہ ظلم کریں کہ ان کا حق جو ہے وہ کسی ایسے شخص کو دیں کہ جو اس کے لائق نہیں ہے جو قابل ہے جو نماز ترابی پڑھا ہی نہیں سکتا تو ایسے شخص کو نماز ترابی کے لیے امام نہیں بنانا چاہیے اگر وہ بنائیں گے جانتے ہوئے وہ خود بھی گناہگار ہوں گے اور جتنے حضرات ان کے پیچھے نماز ترابی کی ادائیگی کریں گے وہ سارے گناہگار ہوں گے لہٰذا اپنی نماز ترابی اس کی حفاظت کریں اور ایسا کوئی امام منتخب کریں جو قرآن و سنت کے دلائل کے مطابق امامت کے لائق بھی ہو امامت کا مستحق بھی ہو اور اس کی وضع قطع بھی ظاہری طور پر بھی شریعت کے مطابق ہو اللہ کریم ہم سب کا حامی و ناصر ہو